اوکے بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوسچن نمبر 13 ہے اور آپ کا اسکیلر اینڈ ویکٹرز فرسٹ ایئر فزکس کا چیپٹر 2 ہے. اور کہتے ہیں دا اینگل بٹوین دا ٹو ویکٹرز اے اینڈ بی از 60 ڈگری, گیون دیٹ دا میگنیچیوڈ آف اے اینڈ بی از 1, کیلکولیٹ دا میگنیچیوڈ آف بی مائنس اے اینڈ بی پلس اے. اوکے, ان دس کوسچن دا میگنیچیوڈ آف ویکٹر اے اینڈ بی از گیون. سو the magnitude of A is 1 while the magnitude of B is also 1, so I can say magnitude of A equals to magnitude of B, and that is magnitude of B is 1. Okay, and the angle between these two vectors is supposed to be 60 degree. Now we have to calculate B minus A and B plus A magnitude. This is the given question. For this, the magnitude of A, the magnitude of B, and the angle between A and B is given. Okay, سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہم بچوں کو یہ بتاتے ہیں کہ کسی ویکٹر کو ہم کس طریقے سے لکھ سکتے ہیں. تو میں ایک مثال دیتا ہوں اور آپ دیکھیں کیا یہ 2 اس 2 کے برابر ہے کہ نہیں ہے, بولیے ہے کہ نہیں. اچھا, میں اس 2 کے ساتھ تھوڑا سا ایک گیم کھیلتا ہوں. میں اس 2 کے اوپر ایک 2 لگاتا ہوں اور پھر 1/2 لگاتا ہوں, بتائیے دونوں برابر ہے کہ نہیں ہے. ہے کہ نہیں. اوکے, اب میں تھوڑا سا یوں کرتا ہوں کہ اس کو دو دفعہ لکھتا ہوں اور یہ جو اوپر 1/2 ہے اس کی جگہ میں روٹ لگا دیتا ہوں. اسے آپ اندازہ لگائیں کہ اگر کوئی باہر سنگل ہے تو روٹ میں وہ ڈبل ہوتا ہے. اٹ مینس کہ بی مائنس اے اگر باہر 1 ہے تو اندر ہم اس کو دو دفعہ روٹ کے اندر لگا سکتے ہیں. سو میں یہاں کہہ سکتا ہوں کہ سنس بی مائنس اے, this can be written as b minus a dot b minus a. اب آپ اس کو ملٹیپلائی کریں, ملٹیپلائی کریں گے تو آئے گا b کا اسکوئر پھر b کا اسکوئر پھر a کا اسکوئر پھر مائنس 2 انٹو a ڈاٹ b, چونکہ اسکیلر میں ڈاٹ استعمال ہوتا ہے. اب ذرا دیکھیں مزید ہم کیا کر سکتے ہیں. اینگل اس نے دیا ہوا ہے کتنا, 60 ڈگری, تو بی میگنیچیوڈ اسکوئر اے میگنیچیوڈ اسکوئر مائنس 2 اے میگنیچیوڈ بی میگنیچیوڈ انٹو کوز تھیٹا. بس اب آپ صرف ویلیوز لگائیں اور دیکھیے آنسر آ جائے گا. دیکھیے 1 کا بی کا 1 ہے, سو 1 از 1, دس از 1, اینڈ 2 انٹو 1 انٹو 1, اور یو نو cos 60 is 1/2. تو میں اس کو ایک دفعہ پھر لکھوں گا, پھر کلیئر ہو جائے گا. 1 پلس 1 از 2, 2 انٹو 1/2, دس 2 کینسل وتھ 2 اینڈ وی گیٹ 2 مائنس 1, اینڈ یو نو 2 مائنس 1 از 1, سو دس ول ہیو آنسر آف 1. دا میگنیچیوڈ آف بی مائنس 1 از بی مائنس اے از 1. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, اب میں کیا کرتا ہوں, اب میں اور کچھ بھی نہیں کرنا چاہ رہا, اب درمیان میں پلس آ گیا, میں اس کو پلس کرتا ہوں. اگر میں اس کو پلس کروں گا تو یہ بھی پلس ہوا, یہ بھی پلس ہوا, پھر یہ بھی پلس ہوا, یہ بھی پلس ہوا, یہ بھی پلس, یہ بھی پلس. جب یہ پلس ہوگا تو یہ 1 نہیں بنے گا بلکہ اب یہ انڈر روٹ 3 بنے گا. تو اسی طرح دوسرا بھی حل ہو گیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں. تو یہ ایک چھوٹا سا سوال ہے جو امپورٹنٹ ہے, آپ کو فالو کرنا پڑے گا. ڈن ہو گیا جی. اوکے,